والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نويت سنة الاعتكاف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محبت سے درود و سلام اللہ نے پیش فرمائیے پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ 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 لا موجود الا اللہ لا مشہود الا اللہ لا مقصود الا اللہ لا معبود الا اللہ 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 بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ بلبل طوطی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ قمری کس کا مستانہ کون چکور کا جانانا اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جنا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ سے آل ٹوگیدر لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو جل جلالہ و جل شانہ و جل ذکرہ